तो इलेक्शन शुरू ही नहीं हुआ, उसकी सिर्फ इब्तदाई मराहिल ही हुए हैं और उसमें जाहिर है कि ये बहुत बड़ी एक शिकस्त हो गई है जो वो पीडीएम की साबका जमातें या खुद इलेक्शन कमीशन की जिसने के कोशिश की कि पीटीआई से उसका इंतखाबी निशान ले लिया जाए। ये कैसे मुमकिन था कि कोई भी अदालत जो है उसको अपहोल्ड कर दे और कहे कि जी के ये बिल्कुल सही इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो उसको कलअदम करार दे दिया और उससे उसका इलेक्शन सिंबल ले लिया। तो इम्पॉसिबल था, कैसे हो सकता है? कोई सी भी अदालत हो, कोई भी माहौल हो, वो अपहोल्ड कैसे कर सकती है इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को? और इस पर जो बेचैन परेशानी और जो घबराहट हम इस वक्त साबका पीडीएम की जमातों में देख रहे हैं, खासतौर पर नून लीग की, वो भी दीदनी है, देखने वाली चीज है। जिस अंदाज से जो परेशानी नजर आ रही है, इसका मतलब ये है कि जो एक आम तासुर है, एक आम पाकिस्तानी जानता है कि अगर ये इलेक्शन हो गया और साफ शफाफ हो गए और बिल्कुल उसी अंदाज से हो गए कि जैसे कि वाकई जिनको के इलेक्शन कहना चाहिए जो शायद पाकिस्तान में कभी नहीं हुए, तो किसी कोई भी मुमकिन नहीं कि जो उसके नतीजे हैं वो किसी के लिए भी गैस करना मुश्किल नहीं है वो कि क्या उसका नतीजा निकलेगा। मैं तो यही समझता हूँ कि इस पूरे माहौल में अगर इसी अंदाज के इलेक्शन की जानिब जाना है और इसी तरीके की जो पीडीएम की जमातें वो अपनी कामयाबी को यकीनी बनाना चाहती हैं। और जनाब कामरान खान साहब, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार, मेज़बान प्रोग्राम दुनिया कामरान खान के साथ और प्रेसिडेंट हैं दुनिया मीडिया ग्रुप के। सर बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। खान साहब फरमाइएगा कि अदालतों से पे दर पे जो रिलीफ मिलता नज़र आ रहा है तहरीक इंसाफ को, इस पर तहरीक इंसाफ की जो अपोजिशन जमातें हैं वो बड़ी चरागपा नज़र आ रही हैं, इसकी क्या वजह है? देखें, इस वक्त हमें बहुत ही मोहतात होना चाहिए। पाकिस्तान अपनी तारीख के एक और बहुत अहम मोड़ पे खड़ा है। हम सामने इलेक्शंस नजर आ रहे हैं और इलेक्शन जिस माहौल में हो रहे हैं, यकीनन हमने पाकिस्तान में मोतरज़ा इलेक्शन और इंजीनियर्ड इलेक्शन और मैनेज्ड इलेक्शन हमने बहुत देखे हैं। उसी सीरीज का ये एक और इसी किस्म का एक इलेक्शन जो है वो हमें साफ नजर आ रहा है। इसमें किसी किस्म की गवाही की भी जरूरत नहीं है कि पाकिस्तानी इसकी गवाही देगा। अब इस पूरे माहौल के अंदर इसी दौरान जो है अब हम देख रहे हैं कि ऑपोजिशन का जिसका इस्तराब जो कि इससे पहले की ऑपोजिशन थी उसका इस्तराब जो है वो बढ़ता जा रहा है और इसकी बुनियादी वजह ये है, उसको आपने देखा है कि बुनियादी वजह ये है कि उसे सामने नजर आ रहा है, दीवार पे लिखा नजर आ रहा है कि इंतखाबी नताइज क्या हो सकते हैं। इस पूरी सूरत हाल के अंदर अब जो भी माहौल है उसमें जो अदालतों का किरदार है वो अभी हमारे सामने। कुछ दिन पहले की बात है कि दो समातों के अंदर जनाब नवाज शरीफ के जो बड़े बड़े मुकदमात थे वो बहरहाल इख्तिताम पजीर हो गए। वो चाहे जिस अंदाज से भी बने थे, जिस तरीके से भी मैनेज माहौल में बने थे, मगर उसी मैनेज माहौल के अंदाज में वो खत्म हो गए। अब इसी अंदाज से अब जो कुछ मुकदमात बने हैं उनके हवाले से अदालतों के जो रिमार्क्स सामने आ रहे हैं, जो उनके फैसले सामने आ रहे हैं, जो ऑर्डर सामने आ रहे हैं, वो भी यकीनन एक नए दौर का आगाज है। नई सूरत हाल नजर आ रही है जिसपे कि ऑपोजिशन की बेचैनी और इस वक्त बेपनाह इस्तराब जो है वो नुमाया होकर सामने आ रहा है। मगर इस दौरान अदालतों का जो हशर किया जा रहा है, जो मौजूद जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट के हों या वो हाई कोर्ट के हों, उनके बारे में जिस किस्म के रिमार्क्स जो पिछले 4 दिनों में साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से लेके और उनकी पार्टी के दूसरे लोगों ने जिस अंदाज से जो गुफ्तगू की है, वो यकीनन एक बहुत ही तकलीफ दह बात है तमाम पाकिस्तानियों के लिए कि वो कौन सी अदालत को माने। वो अदालत जिसने अभी नवाज शरीफ साहब को 2 समातों के बाद उनको जो है क्लीन चिट दे दी, वो जो इदारे उनकी हिफाजत के लिए खड़े हो गए, नैब जैसे इदारे ने उनकी हिफाजत की, या वो अदालतें जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को अब इससे पहले उन पर हाईजैकिंग का केस बना था और वो जिस तरीके जो जिस कैफियत से वो गुजरे थे और जिस अंदाज से अदालतों ने ही उनके मुकदमात को खत्म किया था, वही सिलसिला है। कौन सा इसमें एक कोई नई चीज या कोई एक गैर मामूली सूरत हाल नजर आ रही है। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो कैफियत पीटीआई के साथ है, जो उसके बानी के साथ है, जो उसकी लीडरशिप के साथ है, वो भी अपनी मिसाल आप ही है। इसमें कोई जो सूरत हाल हम देख रहे हैं और ये पूरा माहौल जो है इस इलेक्शन के माहौल में, ये जो इसका पस मंजर जो हमें नजर आ रहा है, जो इस वक्त सूरत हाल नजर आ रही है, इससे अंदाजा हो रहा है कि ये इलेक्शन किस तरफ पाकिस्तान को लेके जा रहे हैं और किस माहौल में लेके जा रहे हैं। अभी तो इलेक्शन शुरू ही नहीं हुआ, उसकी सिर्फ इब्तदाई मराहिल ही हुए हैं और उसमें जाहिर है कि ये बहुत बड़ी एक शिकस्त हो गई है जो वो पीडीएम की साबका जमातें या खुद इलेक्शन कमीशन की जिसने के कोशिश की कि पीटीआई से उसका इंतखाबी निशान ले लिया जाए। ये कैसे मुमकिन था कि कोई भी अदालत जो है उसको अपहोल्ड कर दे
اور کہے کہ جی کہ یہ بالکل صحیح الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا کہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے وہ اس کو کالعدم قرار دے دیا اور اس سے اس کا الیکشن سمبل لے لیا، تو امپاسبل تھا. کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی سی بھی عدالت ہو، کوئی بھی ماحول ہو، وہ اپہولڈ کیسے کر سکتی ہے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو؟ اور اس پر جو بے چین پریشانی اور جو گھبراہٹ ہم اس وقت سابقہ پی ڈی ایم کی جماعتوں میں دیکھ رہے ہیں، خاص طور پر نون لیگ کی، وہ بھی دیدنی ہے، دیکھنے والی چیز ہے. جس انداز سے جو پریشانی نظر آ رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایک عام تاثر ہے، ایک عام پاکستانی جانتا ہے کہ اگر یہ الیکشن ہو گیا اور صاف شفاف ہو گئے اور بالکل اسی انداز سے ہو گئے کہ جیسے کہ واقعی جن کو کہ الیکشن کہنا چاہیے، جو شاید پاکستان میں کبھی نہیں ہوئے، تو کسی کوئی بھی ممکن نہیں کہ جو اس کے نتائج ہیں وہ کسی کے لیے بھی گیس کرنا مشکل نہیں ہے وہ کہ کیا اس کا نتیجہ نکلے گا. میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اس پورے ماحول میں اگر اسی انداز کے الیکشن کی جانب جانا ہے اور اسی طریقے کی جو پی ڈی ایم کی جماعتیں وہ اپنی کامیابی کو یقینی بنانا چاہتی ہیں اور وہ چاہتی ہیں کہ آج کے اگر وہ لاڈلا ہے تو اس کو ثابت کیا جائے ان کو اقتدار میں لا کے، تو یہ تو پھر پاکستان کے لیے ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ایک تباہی کا سامان ہوگا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور اس بار بار کے مینیجڈ اور آرکسٹریٹڈ الیکشن سے جو پاکستان کو نقصان اب تک ہوا ہے، اس سے کہیں زیادہ اب نقصان ہوگا. اس وقت کے ماحول میں بہتر یہی ہے کہ یا تو صاف شفاف بالکل ایک ایسے الیکشن کرنے چاہیے جن میں پاکستانیوں کے اعتماد ہو، ورنہ الیکشن کا تکلف نہیں ہونا چاہیے. اور اس وقت اس قسم کے الیکشن کے تکلف کی جس میں کہ باقاعدہ ایک کوشش صرف یہ ہو کہ ایک مخصوص جماعت کو اقتدار میں لا کے بٹھا دیا جائے، نہ پہلے اس کا کوئی فائدہ ہوا نہ آئندہ کبھی کوئی اس کا فائدہ ہوگا. اس لیے اس تکلف سے بہتر یہ ہے کہ اس تکلف کو نہ کیا جائے، اور نہ نہیں ہوتا ہے تو الیکشن نہ ہو. پھر دیکھ لیں جس وقت بھی الیکشن ہو، چاہے کل ہو یا چاہے 8 فروری کو ہو یا پھر جب بھی ہو، مگر ہو تو پھر واقعی وہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. اور کسی قسم کے مینیجڈ الیکشن کی شاید پاکستان اس کی پھر نتائج کچھ بھی ہو سکتے ہیں، اللہ کرے نہ ہوں، لیکن بہرحال یہ ایک بہت بڑا رسک ہوگا. مگر خان صاحب اس وقت تو صاف نظر آ رہا ہے کہ الیکشن 8 فروری کو ہی ہونے جا رہے ہیں. جو سیکیورٹی کا معاملہ تھا اس میں بھی پیش رفت ہو چکی ہے، تمام انتظامات ہو چکے ہیں، اور ابھی تک کے جو الیکشن کمیشن کا ماننا ہے وہ یہی ہے. اب یہ پی ٹی آئی کا جو معاملہ ہے اس پر صدر مسلم لیگ نون انہوں نے کل فرمایا کہ بلے کا نشان پی ٹی آئی کے پاس ہونا ہی نہیں چاہیے، اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی اب پشاور ہائی کورٹ میں جا رہا ہے اس فیصلے کو چیلنج کرنے کے لیے. تو کیا لگتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کو جو ریلیف ملا ہے یہ ایک عارضی ریلیف ہوگا یا فیصلہ تبدیل ہو سکتا ہے؟ جی دیکھیں، عارضی ریلیف تو ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. وہی عدالتیں جنہوں نے کہ یہ ریلیف دیا ہے ان میں سے کوئی عدالت کا کوئی جج جو ہے اس ریلیف کو واپس بھی لے سکتا ہے. مگر یہ ساری ایکسپیرینسز پہلے کر چکے ہیں. کسی سیاسی جماعت کو کالعدم قرار دینا، اس کا نشان واپس لے لینا، ہم نے آزمایا تھا جب ہم نے پیپلز پارٹی سے تلوار کا نشان واپس لے لیا تھا. تلوار کی جگہ تیر آ گیا تھا، بلے کی جگہ فٹ بال آ جائے گی، مگر اس سے جو نتیجہ ہے وہ تو نہیں بدلے گا. اس سے جو لوگوں کے دل میں بات ہے وہ تو نہیں بدلے گی. اور یہ چھوٹی چیزیں کرنے سے تو انتہائی بہت بہت نقصان ہو جائے گا، اور اس قسم کا مذاق نہیں ہونا چاہیے. آج ہم نے اس کی ایک اور جھلک دیکھی جب یہ خبریں سامنے آئیں کہ جو شوکت خانم ہاسپٹل جو کہ ایک بہت ہی شاندار ایک سروس ہے، ظاہر ہے کراچی میں کینسر ہاسپٹل بن رہا ہے، لاہور کا کینسر ہاسپٹل، اس کی ایک اپنی عالمی شہرت ہے، لاکھوں پاکستانیوں کو اس سے فائدہ ہوا ہے. وہ کراچی میں ہاسپٹل بن رہا ہے، اچانک اس کو روک دیا گیا کہ جی وہ فنڈ ریزنگ نہیں کر سکتا. اب آپ بتائیں کہ اس سے بڑھ کے کیا مذاق ہو سکتا ہے، اور اس سے بڑھ کے کیا ستم ہو سکتا ہے، کیا ماحول ہے، اور اس سے ہوگا کیا؟ اس سے تو صرف یہ کہ عام پاکستانی کے نزدیک جو ہے وہ عمران خان کی اور پی ٹی آئی کی اور یا ان کی جو بھی ان کی اسٹینڈنگ ہے وہ بڑھے گی، کم تو نہیں ہوگی نا. عمران خان جب ان کا اقتدار تھا اور جب ان کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے ہٹایا گیا، اس وقت تو وہ شاید اپنی مقبولیت کی نچلی ترین سطح پہ تھے، غیر مقبولیت کی انتہا تھی. 3-4 مہینے کے بعد سے شاید عوام ان کے خلاف نکل آتے. اس طرح کی صورتحال تھی. اگر ان کو اقتدار سے ہٹایا گیا اور پھر جس طریقے سے ایک طرح سے ریہیبلیٹیٹ ہوئے، وہ ان کی مقبولیت پوری طرح سے ریہیبلیٹیٹ ہو گئی اور اس جگہ پہ وہ پہنچ گئے جو شاید اپنے سیاسی کیریئر کی پوری زندگی میں کبھی وہ اتنے مقبول نہیں تھے جہاں پر وہ پہنچا دیے گئے. اور اب اس قسم کے اقدامات سے میرا تو تجربہ یہی کہتا ہے کہ اس سے ان کی مقبولیت بڑھے گی، کم تو نہیں ہوگی. ان کے لیے ہمدردی بڑھے گی، کم تو نہیں ہوگی. اور اس قسم کے فیصلے جس میں کہ اگر عمران خان کینسر ہاسپٹل بھی بنائے تو اس کو بھی جو ہے وہ کرش کیا جائے یا اس کو بھی نہ ہونے دیں، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کسی قسم کا کوئی فائدہ ہوگا. اور اگر یہ کہ
یہ ہے کہ نون لیگ یا نواز شریف صاحب یا ان کی پارٹی سمجھتی ہے کہ اس قسم کے اقدامات سے ان کی پوزیشن بہتر ہوگی، تو یہ بہت بڑی خام خیالی ہے۔ بڑے تجربہ کار سیاستدان ہیں، ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی ایسا اقدام، کوئی ایسی چیز جس سے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت بڑھے گی، وہ وہی ہے جس سے کہ اس کو کسی ریاستی جبر کا سامنا کرنا پڑے، اور ریاستی جبر کا یا ریاستی مشکلات کا سامنا پڑے گا تو وہ ان کی بہتری ہوگی، صورتحال وہ بہتر ہوں گے۔ خود نواز شریف جیسے آپ جانتے ہیں کہ نون لیگ جانتی ہے کہ جب اقتدار میں تھے یہ عمران خان اور آخر میں بالآخری مہینے تھے، تو اس زمانے میں تو نون لیگ کی مقبولیت کافی مناسب تھی، کافی بہتر تھی، کافی بہتر انداز میں۔ تو جیسے جیسے جو حکومتی مصائب عمران خان کی طرف بڑھے، ان کی مقبولیت بڑھتی گئی، اور کیونکہ ان کی حمایت ہوتی گئی، ان سے پیار بڑھتا گیا، یہ لڑنے کی شکل انہوں نے اختیار کی، ان کی مقبولیت گھٹتی گئی۔ یہ کوئی راکٹ سائنس تو نہیں ہے، سامنے نظر آ رہا ہے جو ہو رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب کامران خان صاحب، پریزیڈنٹ دنیا میڈیا گروپ ہمارے ساتھ موجود تھے، گفتگو آپ نے سنی۔ یہاں پر ایک